بسم اللہ الرحمن الرحیم پروگرام نقطہ نظر دنال ایک دفعہ بلاد اور خدمت اجازت رہیں ہر سال دی طرح ساڈا ملتان دا علاقہ ہیڈ محمد آلا این دفعہ بھی سیلاب دی زیادہ چے این وقت میں این چیز تو کافی پریشان ہاں کہ این دفعہ این ضلعی انتظامیہ نے جرا موجودہ سیلاب ہے ان تو کوئی اقدامات نہیں کیتے میں این ٹائم موجود ہاں ہیڈ محمد آلا روڈ دوتے ہیں این ٹائم تو دیکھ سو کہ اساں جرا ٹول پلازا ہے ہیڈ محمد آلا اندر اتنے موجود ہیں تو میری بیک سائڈ سے دیکھو وہ تک پانی آ چکے مزید پانی دا بہاؤ پچھو تیز ہے تے آمن والا جرا پانی وہ مزید نقصان دا باعث بڑھ سکتے لیکن جڑے ارباب اختیار ہیں جڑے گورنمنٹ آف پنجاب دی انتظامیہ جڑے فلڈ ڈپارٹمنٹ ہیں وہ این چیز کی طرف کوئی توجہ نہیں دینے پہ اور سارے ناجلو تے اپنی این اکی نہ لکھو کہ این ٹائم جڑے چناب جو ہوتے ہیں جڑے پانی دی صورتحال ہے وہ کیا ہے۔ جی بالکل ہوں اصا اگر گال کروں ہیڈ محمد والے دے مغربی کنارے دی طرف تے اسا اے توک دی جڑی ویڈیو ہے لائیو توک دکھیندے پے اتھا تو دیکھ سو تا حد نگاہ پانی ہی پانی ہے تے اے جے تک تو نظر ویسی ان دے لوگیں دے گھر رہن اگر اسا یہ چیز کو زوم کر تو دکھاؤں تے اے دیکھو سامنے لوگیں دے گھر کھڑن اے ٹوٹل پانی بر چکے ہیں تے دور تک جے جے تو محسوس نہ کھڑے بادل ہیں لیکن بادل نہیں اے پانی ہے۔ این دفعہ جرا درہ چناب دا پانی ہے اے جڑے اساں پل کراس کریں دے پل کراس کرتے اے واپس آنا پے مغرب والے پاسے تے مغرب والے پاسے جڑے اے واپس آئے تے اے پوری این دی جڑی آبادی ہے زرعی جڑے رقبے ہیں ان دے باغات بھی ہیں تے ان دے جڑے لوگیں دے جڑے فش فارم والی سائیڈ ہے او بھی ہے او سارے این سیلاب دے پانی دی وجہ تو متاثر ہے۔ اے تو دیکھ سو اے ہن تو سامنے باغ بھی نظر آندے پن اگر اساں مزید اساں این جاتے زوم کرو نا تے تساں اے باغ ہے چنا بھی پانی تو نظر آسی جتھے سامنے تو پانی بھی سیلاب دا تو نظر آندا پے۔ جی بالکل اگر اساں اپنی گال کو مزید اگتے ہوئے بتاؤں تے اے اساں جو تک مناظر دکھنے پے اے اساں جڑے ٹول پلازا کو اگو جڑا شمالی حصہ ہے اے اون دے مناظر اساں تو دکھنے پے کہ ٹول پلازے تک جڑے پانی دی جڑی کیفیت ہے دریا دے پانی دی او کتنا زیادہ ہے تے این دفعہ جرا ایک تا فصلیں کو جرا نقصان تھے نہ پے تھی نہ پے تا کمان فصل تیار فصل ہے اے تو ان مناظر تو دیکھنو ان پوری پانی بر چکی ہے لیکن ان جڑی چیز اہم ہے او جے تو دسن دی ہے او اے ہے کہ پانی جڑا ہے نا جڑا دریا چناب دے پل دے تلے جڑا راستہ ہے اون دے وچ گھٹ ہے تے باہروں سائیڈ چوں پانی نا زیادہ ٹردا پے جیری وجہ تو اے جڑا پانی ہے اے جڑے زرعی رقبے ہیں جڑے باغات ہیں جڑا فصل ہیں اے اون دے داخل تھی ویندے۔ جی بالکل سیلاب دے بارے جڑا متاثرہ شخص ہے او ان بارے کیا دے او اسا انہیں دی زبانیں چھوڑ دیں۔ پانی کا کمزور ہے کوئی مشینری کا نہیں کوئی انتظامیہ کا نہیں کوئی گالی کا نہیں پانی تھوڑے سامنے ادھر دیکھو پانی بھی زور لگ آتے بالکل لوگ بھی سوتے بیچارے پریشان ہیں مال والے اپنی جگہ پریشان ہیں لوگ رہنے والے وہ اپنی جگہ پریشان ہیں کوئی امدادی کاروائی کوئی نظام کوئی شے بھی کوئی نہیں جڑتا انتظامیہ دی نا اہلیہ کو یا او کوئی چیز دا علم کہنی کہ حالی تک کوئی انتظامات نہیں کیتے گئے ایک مشینری میں کوئی نظر نہیں آئی فلڈ ریلیف کیمپ نظر نہیں ہے تا انہیں دا جو لوگ ہیں او سیلاب دے متاثرین ہیں اور ان دے جرا سپر بند انہوں کنارے دوتے ہیں آباد ہیں بالکل این ٹائم ایسا تو ہونے جڑے سیلاب دے متاثر ایک سارے بزرگ ہیں سارے چاچا ہیں قابل احترام ہیں انہیں اللہ سے تری گال کریے انہاں بھی ہوئی کہ اتنا سیلاب دا جرا جھکاؤ ہے وہ مغرب کو مشرق دی طرف ہے مطلب شہر دی طرف ہے لیکن اتنا انتظامیہ دی طرف کوئی حفاظتی اقدامات نہیں کیتے گئے کوئی مشینری موقع تے موجود کیا نہیں تے اگر یہ پانی دا بہاؤ رہ گیا تے ملتان دے جرا بند ہے وہ تک پانی پہنچنا خطرہ ہے تو اوپر ملتان کو بھی خطرہ ہے جرا انتظامیہ ہے فلڈ مینجمنٹ دی جڑی ٹیم ہے ان کو ایک درخواست ہے کہ مہربانی کریں فل فور این تا جڑے ہیڈ محمد والے تے ہوتے اپنی جڑی ٹیم ہے وہ بھیجن تاکہ جڑے لوگ ہیں اور جڑے سیلاب متاثرین ہیں انہیں دی جانی مالی جڑے املاک ہے انہیں حفاظت کی ونجے ویڈیو دے نال ایک دفعہ بلات اور خدمت حاضر تھی تب تک واسا کوئی اجازت دے سو ایک گل وہ پرانی ہے چینل کو لائک کرے سو سبسکرائب کرے سو تو اپنے دوستوں کو بھی شیئر کرے سو۔